مانا پیار کی موجودگی سے یہ زندگی محروم ہے، جینے کا کوئی دوجا طریقہ نہ اس دل کو معلوم ہے۔ کہتے ہیں سمے ہر درد کا ملہم ہے، لیکن سچائی تو یہ ہے کہ پیار اور سمے کسی کے لیے رکتے نہیں، اور یہی ان کی فطرت ہے۔ تو سفر میرا ہے، تو ہی میری منزل، تیرے بنا گزارا اے دل ہے مشکل۔ تو میرا خدا، تو ہی دعا میں شامل، تیرے بنا گزارا اے دل ہے مشکل۔ ہم نہیں تھے شاید کسی کے پیار کے قابل، اسی لیے ہمارا اے دل ہے مشکل۔ پتہ بھی نہیں میں کیا کہوں آپ لوگوں کو۔ میرا یہ ماننا ہے کہ ہم نے ایک ٹھیک ٹھاک فلم بنائی ہے جو یو نو دو ڈھائی گھنٹے کی ہے، پر انہوں نے جو پانچ منٹ میں کیا ہے وہ اگر ہم نے چھ گھنٹے بھی فلم بناتی اس سے بھی یہ بیٹر ہے۔ کیا ہوتا ہے کئی بار کوئی بھی النکار، کوئی بھی تعریف نہ اس کے آگے چھوٹا ہے۔ میں کیا تعریف کروں؟ آئی فیل پریولیج ٹو بی سٹنگ ہیئر اینڈ سیئنگ دس امیزنگ کنٹیسٹنٹس، امیزنگ ٹیلنٹ، آؤٹ اسٹینڈنگ۔ یہ مجھے یہ موقع ملا اس کے لیے تھینک یو یار، آؤٹ اسٹینڈنگ۔ تھینک یو ونس اگین۔ چھتیس گڑیا سب لے بڑھیا، سب لے بڑھیا، کیا بات ہے، بنتا ہے بنتا ہے بنتا ہے۔ آج جو میں اس منچ پر دیکھ رہی ہوں، آئی سی سپر ڈانسر ٹاپ ٹو پوٹینشیل ون ونر۔ سو مینی مومنٹس، پہلا سمے جو آپ نے کیا، دل جو بنایا پیروں سے،
दुआ जो मांगी आपने एक दूसरे के ऊपर लिख कर, मेरा वक्त रुक गया एक्चुअली, एंड आई वॉन्ट टू स्टे इन दैट टाइम जोन, क्योंकि इतना अच्छा एक्ट किया आप लोगों ने. थैंक यू. आई जस्ट वॉन्ट टू विश यू ऑल द वेरी बेस्ट. आपको कोई नहीं रोक सकता, आपके लिए समय अब रफ्तार पकड़ रहा है, इस समय के साथ चलना सीखो. गॉड ब्लेस यू. बिल्कुल. थैंक यू. फॉर मोर अपडेट्स सब्सक्राइब टू आवर चैनल, क्लिक द शो लिंक्स एंड एंजॉय वॉचिंग द वीडियोज़.